ورفعنا لك ذکر، ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا تیرے خاطر، اور ایسا بلند کر دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جہاں ذکر آتا ہے وہاں ساتھ ہی تیرا ذکر بھی آئے. مؤذن کی اذان مکمل نہیں ہوگی جب تک وہ اشہد اللہ الہ الا اللہ کے بعد اشہد ان محمد رسول اللہ نہ کہے. اقامت کرنے والے کی اقامت مکمل نہیں ہوگی جب اشہد اللہ الہ الا اللہ کے بعد اشہد ان محمد رسول اللہ نہ کہے. یہاں تک کہ نمازی جو خالص اللہ کی نماز پڑھنے آیا ہے، اللہ کے غیر کا کوئی تصور نہیں، وہ جب تک صلاۃ و سلام پڑھ کے سلام نہیں پھیرے گا اس وقت تک اس کی نماز مکمل نہیں.